السلام علیکم ویورز، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو پلیز ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں اور ہمارے چینل عزاداری ٹی وی اگاڑا کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ سید بادشاہ اپنے چ موجود نے تے انہاں کول حاضری دینا ہے، دعا بھی لینی ہے، سرکار دعا بھی کرنی ہے ساڈے حق چ تے کلام تہاڈی سماعتاں دے نظر کر رہے ہیں، مل کے کناڑے دے جواب دے کلے وا نعرہ حیدری اللہ اللہ روز بھی بچے سیا بابا بابا جان
Thank you.